तो अनार खान मेरी तरफ देखकर पुरस्कार लहजे में बोला, और अगर हम तुमसे पैसे ना लेना चाहें तो? खान साहब की ये बात सुनकर मैं थोड़ी सी परेशान हो गई और इसकी तरफ मुंह करके बोली, वो खान साहब फिर आप क्या चाहते हो? आपको जो चाहिए मैं दूंगी। तो वो बदस्तूर मेरी तरफ देखते हुए कहने लगा, सोच लो। तो मैंने कहा, इससे कहा जी, मैंने सोच लिया है, आप बस अपनी डिमांड बताओ। मेरी बात सुनकर इसने बड़ी ही गहरी नजरों से मेरी तरफ देखा और अपनी बड़ी बड़ी मूंछों को ताव देते हुए कहने लगा, इस बात पे चुप रहने के लिए तुमने हमको खुश करना होगा। इस बात पे चुप रहने के लिए तुम्हें हमको खुश करना होगा। खान के मुंह से निकली हुई ये बात मेरे बिल्कुल भी पल्ले न पड़ी और मैंने इससे कहा, आपको कैसे खुश करना होगा? तो पहली दफा मैंने खान की आंखों में नाचती हुई हवस देखी। इसने मेरी तरफ भूखी नजरों से देखा और वो कहने लगा, वैसे खुश करना होगा जैसा कि। इसने खिड़की की तरफ इशारा करते हुए कहा, वो बीबी लोग अपने दोस्त को खुश कर रही थी। खान की बात सुनकर मेरे सारे बदन में सनसनी सी फैल गई और फिर पता नहीं कहां से अचानक एकदम से बहुत सारी शहूद मेरे मन में उतर आई, जो फौरन ही मेरे अंदर फैल गई और इसके साथ ही खान के साथ घर का काम करने की शदीद ख्वाहिश मेरे अंदर पैदा हो गई। और ये ख्वाहिश इस कदर शदीद थी कि मुझे नीचे से भी महसूस हुआ, लेकिन मैंने अपनी इस हालत के भनक खान साहब को ना पड़ने दी और बज़ाहिर बड़ी हैरत का इजहार करते हुए इससे बोली, ये आप क्या कह रहे हो, होश में तो हो? तो मेरी बात सुनकर इसने दोबारा से मेरा बाजू पकड़ा और कहने लगा, ठीक है, अगर तुम्हारी मर्जी नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन हम तुम्हारे वालिद को ये बात जरूर बताएगा। और मुझे लेकर चलने लगा। यहाँ मैंने फिर थोड़ा सा ड्रामा किया और इससे कहने लगी, देखो खान, आपको जितने पैसे चाहिए मैं देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन प्लीज। जबकि अंदर से दिल तो मेरा भी चाह रहा था कि ये बंदा अभी के अभी मेरा दरवाजा पेंट कर दे, लेकिन जाहिर है मैं इसको अपनी अंदरूनी हालत का किसी सूरत भी नहीं बता सकती थी। दूसरी तरफ खान मुझे बाजू से पकड़कर जब थोड़ा दूर लेके आ, तो फिर मैंने सोचा यही वो वक्त है, और ये सोचकर मैं खान के साथ साथ चलते हुए एकदम रुक गई और सोचने की अदाकारी करने लगी। और कुछ सोचने के बाद मैंने इसके सामने ऐसा शो किया कि जैसे मैं ये काम इंतहाई मजबूरी के आलम में कर रही हूँ, और अपना सर झुकाकर इससे कहने लगी, वो खान साहब मेरी रजामंदी जानने को बेताब था, तो इसने अपना हाथ बढ़ाकर मेरा चेहरा ऊपर किया और अपनी नजरें मुझ पर गाड़ते हुए कहने लगा, जल्दी बोलो, हमको और भी काम है। तो मैंने हारे हुए जवारी की तरह मरे हुए लहजे में इससे कहा, इसके अलावा कुछ और बात? तो वो कहने लगा, कोई मजबूरी नहीं है बीबी जी, अगर तुम नहीं करना चाहती तो तुम्हारा मर्जी, हम तुमको मजबूर नहीं करेगा। फिर मुझे धमकी लगाते हुए कहने लगा, हम सब मेहमानों के सामने तुम्हारा ये बात बताएगा। आखिर थक हार कर मैंने खान की तरफ देखा और बोली, आप मुझे कहाँ ले जाएंगे? मेरी बात सुनकर खान की बातें खुल गईं और बोला, हमारे कमरे में चलो। तो मैंने डरते हुए कहा, क्या आपके घर? तो वो कहने लगा, डरने का कोई बात नहीं है, तुम हमारे साथ हमारे कमरे में चलो, इस वक्त सबसे महफूज जगह वही है। और फिर वो कोई बात किए बगैर ही मुझे साथ ले जाने लगा। अनार खान सिक्योरिटी गार्ड, जिसे हम सब खान साहब ही कहते थे, इलाका गैर से इसका ताल्लुक था और हमारे मोहल्ले में रहता था, और इसे रहने के लिए हमारे ही मोहल्ले के एक शख्स जो कि वकील था, उसने अपनी कोठी के सर्वेंट क्वार्टर का एक कमरा दिया हुआ था, और ये सर्वेंट क्वार्टर इन वकील साहब के घर के ऐन पीछे वाक़ था, और इस सर्वेंट क्वार्टर तक पहुंचने के लिए एक लंबी सी राहदारी से गुजरना पड़ता था, जो कि इन्होंने नौकरों की आमदोरफ्त के लिए बनाई हुई थी। और ये राहदारी चूंकि वकील साहब के बेडरूम के पास से गुजरती थी, और वहां से गुजरने वाले हर फर्द को वो लोग अंदर से बासानी आते जाते देख सकते थे। चुनाचे उस्मा बाजी के घर से चलते हुए जब हम दोनों वकील साहब के घर के पास पहुंचे, तो देखा कि वकील साहब के घर की सारी लाइटें ऑन थी, जिनको देखकर मैं परेशान हो गई और खान की तरफ देखने लगी। लेकिन मैंने खान साहब के चेहरे पर किसी किस्म की परेशानी के आसार न देखे। वो वकील के घर के पास जाकर रुक गया और मुझे एक तरफ करके कहने लगा, मैं अंदर जाकर इनका मेन स्विच ऑफ कर दूंगा, और जैसे ही अंधेरा हो तुमने गेट के साथ वाली राहदारी से होते हुए सामने के पहले कमरे में चले जाना है। फिर कहने लगा, जैसे ही तुम गेट क्रॉस करोगी मैं मेन स्विच को ऑन कर दूंगा, इसलिए तुमने जितनी जल्दी हो सके अंधेरा होते ही तेजी से अंदर जाना है।
یہ کہہ کر وہ وکیل صاحب کے گھر جانے لگا اور جاتے جاتے اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور دبی دبی آواز میں کہنے لگا، اور اگر تم نے بھاگنے کی کوشش کی تو پھر تیرا خیر نہیں۔ میں اس کو کیا بتاتی کہ میں خود تیار ہوں، ورنہ بھاگنا ہوتا تو میں کب کی بھاگ چکے ہوتی۔ لیکن اس کی بات سن کر میں چپ رہی۔ وہ کچھ دیر تو میری طرف دیکھتا رہا، پھر وکیل صاحب کے گھر میں داخل ہو گیا۔ جیسے خان صاحب نے مین گیٹ کراس کیا، اس کے چند ہی سیکنڈ کے بعد اچانک وکیل صاحب کی ساری کوٹھی اندھیرے میں ڈوب گئی۔ ادھر میں پہلے سے تیار تھی، اس لیے جیسے ہی اندھیرا ہوا میں تیزی سے گیٹ کے اندر داخل ہوئی اور دبے پاؤں چلتی ہوئی وکیل صاحب کی راہداری کو عبور کرتے ہوئے سرونٹ کوارٹر کے سامنے پہنچ گئی۔ لیکن پھر چند ہی سیکنڈ کے بعد وکیل صاحب کے گھر کی ساری لائٹس جل اٹھی اور پھر اگلے چند لمحوں میں خان میرے پاس کھڑا تھا، اور پھر وہ اپنے کمرے کی طرف گیا اور دروازے کی کنڈی کھول کر مجھے اشارہ کیا اور میں بھاگ کر اس کے کمرے میں پہنچ گئی۔ جیسے میں اس کے کمرے میں پہنچی، اس نے جلدی سے کمرے کا دروازہ بند کیا اور کنڈی لگا کر میری طرف دیکھتے ہوئے مجھے ایک پرانی سی کرسی پر بیٹھنے کو کہا۔ کرسی پر بیٹھ کر میں خان کے کمرے کا جائزہ لینے لگی۔ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس کے وسط میں ایک چارپائی بچھی ہوئی تھی اور چارپائی پر ایک میلی سی تلائی پڑی تھی اور ایک طرف ایک گندا سا کولر بھی پڑا تھا، اور کمرے کے کونے میں ایک گیس والا چولہا بھی تھا، جبکہ کمرے کی دوسری طرف ایک ٹین کا صندوق رکھا ہوا تھا جس کے نیچے 2-3 اینٹیں رکھ کے اسے اونچا کیا گیا تھا۔ ابھی میں خان کے کمرے کا مزید جائزہ لے ہی رہی تھی کہ میرے کانوں میں اس کی آواز گونجی۔ وہ کہہ رہا تھا، کیا دیکھ رہا ہے میم صاحب، یہ ہم غریب لوگ کا ٹھکانہ ہے۔ پھر وہ میرے نزدیک آیا۔ اسے اپنی طرف آتے دیکھ کر میں بھی کرسی سے اٹھ گئی اور اس نے مجھے اپنے ساتھ لگا لیا۔ میرے اندر ایک کرنٹ سا دوڑ گیا، لیکن میں نے اس کا اظہار نہیں کیا۔ اس نے اپنے ہاتھ پیچھے رکھے اور کہا، آج میں نے یہ کیک کاٹنا ہے۔ میں سمجھ گئی خان صاحب گھر کے پیچھے والا دروازہ پینٹ کرنا چاہتا ہے۔ اس کے ساتھ اس نے فرینچ والا کام کرنا شروع کر دیا۔ جیسے خان صاحب گھر کے پیچھے والا دروازہ پینٹ کر کے فارغ ہوئے تو مجھ سے چلنا مشکل ہو رہا تھا۔ میں اس کے کمرے سے باہر نکلنے لگی تو وہ بولا، تم رکو، میں باہر جا کر پہلے کی طرح مین سوئچ کو آف کرتا ہوں، باقی تو تم کو پتا ہی ہے۔ میں نے اوکے کہا اور ایک دفعہ پھر خود کو کالی چادر سے چھپا لیا اور کمرے سے باہر آ کر انتظار کرنے لگی۔ جیسے ہی لائٹ آف ہوئی میں دبے پاؤں چلتے ہوئے وکیل صاحب کی کوٹھی سے باہر آ گئی اور پھر گھر آ کر سکھ کا سانس لیا اور میں بھاگ کر واش روم میں چلی گئی۔ وہاں سے فارغ ہو کر ویسے ہی کمرے سے باہر جھانک کر دیکھا تو بھا افضل اپنے کمرے کی طرف جا رہا تھا۔ پھر میں بھی بستر پر آ کر دراز ہو گئی۔ اگلے دن چونکہ 4 بجے ولیمہ تھا، اس لیے میں آرام سے اٹھی، نہا دھو کر باہر نکل گئی۔ دیکھا تو اکا دکا لوگ اٹھے ہوئے تھے۔ میں چلتی ہوئی سیدھی ڈائننگ ہال میں گئی، دیکھا تو وہاں لیڈیز کا کافی رش تھا۔ مجھے دیکھ کر اماں بولی، آجا پتر ناشتہ کر لے، اور میں اماں کے پاس بیٹھ گئی اور ناشتہ کرنے لگی۔ ناشتے کے دوران ہی اماں نے کام والی کو آواز دی اور بولی، جمیلہ ذرا دیکھ کر آؤ کہ دلہن اٹھی ہے یا نہیں، اور پھر مجھ سے کہنے لگی، اگر دلہا دلہن اٹھے ہوئے تو ان کے لیے ناشتہ تم نے لے کر جانا ہے؟ تو میں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ کچھ دیر بعد جمیلہ واپس آئی اور اماں سے کہنے لگی، باجی وہ دونوں اٹھے ہوئے ہیں اور دلہن واش روم میں گئی ہے۔ تو اماں مجھ سے کہنے لگی، تھوڑی دیر بعد تم ان دونوں کا ناشتہ لے کر چلی جانا، اور ناشتہ کرنے کے بعد میں وہیں بیٹھی رہی، اور پھر کچھ دیر بعد جمیلہ کو اماں نے دوبارہ سے ان کا پتہ کرنے کو بھیجا تو اس نے واپس آ کر کہا کہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ ناشتہ لے آؤ۔ میں نے ناشتے والی ٹرے جمیلہ کو پکڑائی اور خود اس کے ساتھ چل پڑی۔ وہاں جا کر میں نے دروازے پر نوک کیا اور پھر اندر گھس گئی۔ دیکھا تو دلہا دلہن بڑے موڈ میں بیٹھے تھے اور شازمہ بھابھی کھلی ہوئی تھی، تو میں نے اندازہ لگایا کہ کیسر بھائی نے اچھی دھلائی کی ہوگی۔ میں نے ان کے آگے ناشتہ رکھتے ہوئے کہا کہ بھابھی جی ناشتہ کر لو، کچھ دیر بعد آپ کو تیار کرنے کے لیے بیوٹیشن بھی آنے والی ہوگی۔ اور وہاں سے اٹھائیں اور کچھ دیر بعد بیوٹی پارلر والی بھی آ گئی اور میں اسے لے کر بھابھی کے کمرے میں چلی گئی
اور وہ بھابھی کو تیار کرنے لگی۔ اس طرح بھاگم دوڑ میں ولیمے کا ٹائم ہو گیا اور ہم لوگوں نے چونکہ ولیمے کا انتظام اپنے محلے میں کیا ہوا تھا، اس لیے ابا اور خاندان کے باقی بزرگ پہلے ہی وہاں پہنچ چکے تھے اور اب انتظار تھا تو لڑکی والوں کا کہ وہ لوگ کب آئیں تو ولیمہ شروع ہو اور میں شازمہ بھابھی کو لے کر سٹیج پر جاؤں۔ کافی انتظار کے بعد بھابھی کے گھر والے آ گئے۔ محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔